बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, हमने एक सीरीज़ आपके लिए पेश की जिसमें हमने बताया था कि तीसरी आँख यानी रूहानी आँख को खोलने का तरीका क्या है। तीसरी आँख आप लोगों ने बहुत पसंद की वो वीडियो सीरीज़, और मुझे उम्मीद है कि जो भी उनको करेगा, उस अमल को करेगा, इंशाअल्लाह यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको वो अता करेगा जिसकी उसको ख्वाहिश है, अगर वो सही अमल करे जिस तरीके से बताया जाता है। नाज़रीन, तीसरी आँख से ही जुड़ी हुई एक और भी चीज़ है। वो ऐसा ही एक अमल है जो कि तीसरी आँख जैसा है, लेकिन हम उसको तीसरी आँख नहीं कह सकते। वो अमल क्या है कि अल्लाह के साथ जुड़ जाना, अल्लाह के साथ ऐसा जुड़ जाना कि हर वक्त आपको सिर्फ़ और सिर्फ यही पता चले कि आपके साथ है अल्लाह हर वक्त। देखिए नाज़रीन, गौर कीजिए कि जब हम ईमान लाते हैं, कलमा पढ़ते हैं, तो हम अल्लाह ताला पर ईमान लाते हैं, आसमानी किताबों पर ईमान लाते हैं, जो कवानीन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताए हैं उन पर ईमान लाते हैं, उनको मानने का वादा करते हैं। लेकिन कहीं कुछ ऐसा होता है कि हम ईमान तो लाते हैं, यकीन भी करते हैं, लेकिन एक होता है अल्लाह को मानना, एक होता है अल्लाह की मानना। अब ये देखें, अल्लाह को मान लिया कि जी बिल्कुल अल्लाह है, उसने हमें पैदा किया है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही है जो हमें सब कुछ देता है, हम पे ऊपर निगहबान है, वो सब कुछ हमारे अमल जानता है। ये चीज़ें हम यकीन तो करते हैं, तो क्या वजह है कि हमारे अंदर वो चीज़ आ नहीं पाती जो कि एक मोमिन के दिल में आने चाहिए। यानी मुसलमान अल्लाह को मानता है और मोमिन अल्लाह की मानता है। अब ये जो अल्लाह की है नाज़रीन, इस पे हमने ध्यान देना है कि अल्लाह की यानी अल्लाह के अहकामात, अल्लाह को हाजिर और नाजिर जानना, ये हर वक्त देखना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे साथ है। देखिए नाज़रीन, सबसे बेहतरीन इसकी मिसाल रोज़े की है। जब आप रोज़े की हालत में होते हैं, कोई आपको लाख कहे और आप कितने भी बुरे हों, इंसान कितना भी गुनाहगार हो, जब वो रोज़ा की हालत में होता है तो वो गुनाह की तरफ आमादा नहीं होता। वजह क्या है कि वो कहता है कि मैं रोज़े से हूँ, अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं कैसे खाऊं, अल्लाह मुझे देख रहा है। ये तकवा की एक आला तरीन मिसाल है, ठीक है, कि अल्लाह देख रहा है। अब एक और अमल आपको बताने जा रहे हैं कि जिस अमल से आप अल्लाह को बहुत अपने करीब महसूस करेंगे, और वो अमल होता है मुराकबा करना। मुराकबा करना, मुराकबा करना क्या है नाज़रीन? मुराकबा करना, अगर हम इसके लुग़वी मानों पे जाएं तो इसके मानी निगरानी करना, नज़र रखना, देखभाल करना। लेकिन इसके जो हकीकी मानी है, हकीकी मानी जिस मकसद के लिए ये किया जाता है वो है अल्लाह अज़्ज़ोजल, अल्लाह अज़्ज़ोजल का लिहाज करना कि जो आप काम कर रहे हैं क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद हैं कि नहीं। और हर वक्त एक बात अपने दिल में रखना, हर वक्त, कि उठते बैठते सोते जागते, खलवत में जलवत में, किसी भी हालत में आप कुछ भी कर रहे हैं, ख्वाह अपने घर में हैं, अपने बच्चों के साथ हैं, बाहर अपने ऑफ़िस में हैं, काम में हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, ये जानना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको देख रहा है और वो आपके साथ है। तो उस चीज़ का लिहाज करके जब आप कुछ अमल करते हैं तो वो होता है अल्लाह को मानना, जानना, अपने साथ जानना। और नाज़रीन, जो शख्स तक़वे की इस हालत को पहुंच जाता है, फिर यकीन कीजिए कि गुनाह करना उसके लिए दुनिया का सबसे मुश्किल काम हो जाता है। झूठ बोलने या किसी को धोखा देना, चोरी चकारी तो बहुत बड़े अमल हैं। किसी की गीबत करना,
یہ تمام چیزیں اس کے لیے اتنی مشکل ہو جاتی ہیں کہ وہ سوچتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو شاید اس کو قتل کرنا پڑے گا ایک جھوٹ بولنے کے لیے، کیونکہ اس کو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ میرے سامنے ہے، اور جب اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تو میں کیسے کوئی بھی الٹا عمل کروں، کوئی بھی میں کام کیسے کروں۔ اور جب اس کی یہ حالت ہوتی ہے ناظرین، تو اس کے بعد وہ اپنی صحیح ایمان کی حالت میں پہنچ جاتا ہے۔ اسے کہتے ہیں کہ اب یہ اللہ کا ہو کے رہ گیا، اب یہ مومن ہو کے رہ گیا۔ ناظرین، ہم لوگ تو نماز کے لیے بھی وقت نہیں نکال پاتے، ہم لوگ تو اپنی زندگی میں ایسے پھنسے ہوئے ہیں، ایسے ہیں، ہم نہ کچھ کر کے بھی بہت بزی ہیں، کچھ نہ کر کے بھی ہم دنیا کے سب سے مصروف ترین انسان ہیں۔ ہمارے لیے سب سے یہی مشکل ہے کہ ہم کیا کریں، کیسے وقت نکالیں، کیوں کہ ہمارا سارا وقت ایک چیز کھا رہی ہے، ہمارا سارا کا سارا وقت ایک چیز کھا رہی ہے، اور وہ یہ چیز ہے۔ اس چیز سے ہماری جان چھوٹے تو ہم پتہ نہیں کیا سے کیا کر دیں۔ یقین کیجئے کہ آپ اس چیز کو بند کر کے رکھیے، اپنی زندگی سے تھوڑا سا جدا کر کے رکھیے، یقین کریں کہ آپ کو لگے گا کہ آج آپ دنیا کے سب سے آزاد انسان ہیں۔ اب آپ سے جو بھی کہا جائے گا اب آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ اب آپ کے پاس وقت ہے، کیونکہ سارا کا سارا وقت ہمارا اس چیز نے کھایا ہوا ہے۔ اس چیز سے جان چھڑانا فی الحال ناممکن ہو رہا ہے۔ کھانا چھوٹ سکتا ہے، سونا چھوٹ سکتا ہے، رشتہ داریاں چھوٹ سکتی ہیں، لیکن ناظرین اس بیماری سے جان نہیں چھوٹ پا رہی، جس کی وجہ سے آپ اپنے رشتہ داروں سے بھی گئے، دوستوں سے بھی گئے، اور حتیٰ کہ قرآن سے بھی گئے، اللہ سے بھی گئے، نور سے بھی گئے۔ ناظرین، بعض دفعہ سروس نہیں ہوتی ہے، بیٹری ڈیڈ ہو جاتی ہے، تو اس وقت کہتے ہیں کہ ہم دنیا سے کٹ گئے ہیں، دنیا سے کٹ گئے ہیں۔ کیا ہم نے یہ کبھی سوچا کہ ہم اللہ سے بھی کٹے ہوئے ہیں؟ جب ہم نماز نہیں پڑھتے تو ہم اللہ رب العزت سے کٹے ہوئے ہوتے ہیں، اللہ سے دور ہو چکے ہوتے ہیں۔ قرآن کریم کہاں سے وقت آئے، کس چیز کے لیے کہاں سے وقت آئے؟ اس لیے ناظرین، فیصلہ کرنا آپ کا کام ہے۔ آپ کو دنیا چھوڑ کے جانا ہے، جب آپ دنیا چھوڑ کے جائیں گے، یہ موبائل بھی چھوڑ کے جائیں گے، یہ تمام ایکٹیویٹیز بھی چھوڑ کے جائیں گے، یہ سب کچھ آپ کے بینک اکاؤنٹس، آپ کی گاڑیاں، آپ کے بنگلے، آپ کے قیمتی کپڑے، آپ کا قیمتی سامان، آپ کی وہ چیزیں جن کو اپنے بھائی بہنوں سے، بچوں سے بھی چھپا کے رکھتے ہیں، سب کچھ ان کے سامنے آ جائے گا، ان کے حوالے ہو جائے گا، اور آپ پڑے ہوئے ان سے پوچھ بھی نہیں سکتے کہ میری چیزوں کو ہاتھ مت لگاؤ۔ اس وقت تو آپ کا جو ہے وہ تعلق صرف اور صرف کس سے ہو چکا ہوگا؟ رب العالمین سے ہو چکا ہوگا، اور اس وقت آپ کے اوپر جو احکامات ہیں وہ سارے کے سارے ختم ہو چکے ہوں گے۔ آپ صرف اور صرف ایگزام ہو چکا، پیپر دے دیے، آپ صرف رزلٹ کا انتظار ہے۔ اور آپ نے کیا کیا؟ پڑھائی کے وقت میں تو آپ نے صرف موبائل سے ہی کھیلا۔ تو ناظرین، یہ مراقبہ کا انٹروڈکشن میں نے آپ سے کروایا کہ مراقبہ آپ کو اللہ سے جوڑتا ہے، ایسا جوڑے گا کہ جب آپ تھوڑی دیر کے لیے بھی جب بھولیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ دنیا سے دور ہو گئے۔ مراقبہ کیسے کرنا ہے، کون کون سی آیات پڑھنی ہے، کس وقت کرنا ہے، کس حالت میں بیٹھ کے پڑھنا ہے، یہ آپ کو ایک اور ویڈیو میں بنائیں گے، آپ کو بتائیں گے تفصیل کے ساتھ۔ لیکن ذہن میں رکھ لیجئے کہ اپنی زندگی میں ہی اللہ سے جڑ جائیے، ورنہ جو ہے اللہ رب العزت نے فرما دیا کہ بے شک انہوں نے ہمارے پاس ہی لوٹ کے آنا ہے، اور ہمارے ذمہ ہی ہے ان سے حساب لینا۔ اس لیے اپنی زندگی میں ہی اللہ سے جڑ جائیے، نمازوں سے، نیک اعمال سے، مراقبہ سے، اور تکبر ختم کر کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کر کے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑی سیڑھی ہے اللہ تک پہنچنے کی۔
آپ کو بتائیں گے کہ آپ کیا کیا پڑھیں تو آپ کو کیا کیا حاصل ہوگا، اور پھر دیکھیں آپ کی زندگی کے چام، پھر دیکھیے گا اپنی زندگی کی رعنائیاں، خوشیاں، پھر آپ کو یہ موبائل شال، یہ ویڈیوز کچھ بھی نہیں چاہیے ہوگا، پھر آپ اور اللہ کا نور یعنی قرآن ساتھ ساتھ ہوگے انشاءاللہ۔ اللہ کرے کہ ہم اللہ سے جڑ جائیں، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔